अहम खबर दें, नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में आज़ाद कश्मीर के नए वज़ीर-ए-आज़म का फैसला ना हो सका। पहले ख़वातीन की नशिस्तों के लिए उम्मीदवारों के नाम फाइनल करने का फैसला किया गया। मुस्लिम लीग नून का मरी में होने वाला इजलास ख़त्म हो गया है। हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा समा उस्मान खान ने, उनसे जानते हैं। उस्मान, इस इजलास की अंदरूनी कहानी बयान कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज दूसरे रोज भी मरी में मुशावरती बैठक हुई है, जिसमें नून लीग जगह के सदर शाह गुलाम कादिर और मरियम नवाज और नवाज शरीफ शरीक हुए और पहले मरहले में खवातीन की मुख्तलिफ नशिस्तों पर नाम फाइनल करने का फैसला किया गया है। ओवरसीज की मुख्तलिफ एक सीट पर भी आज फैसला नहीं हो सका। वजारत उज़्मा के लिए भी उम्मीदवार फाइनल नहीं किया गया। ताहम वज़रा का कहना है कि शाह गुलाम कादिर की पोजीशन जो है वो मजबूत है। इनके साथ साथ तारिक फारूक और नलसाइड वकार नूर भी इस दौर में शामिल है। खवातीन के लिए क्योंकि मुख्तलिफ नशिस्तों पर आज गौर किया गया है। सैरिश कमर, मरियम कश्मीरी, नासरा खान, सारा अब्बासी, मारिया इकबाल तराना के नाम जो है वो जेर गौर हैं। इसी तरह ओवरसीज की नशिस्त पर राजा जवेद इकबाल के नाम, हाजी एहसान दानिश, अब्दुल रहमान अबाई, राजा तस्लीम और दीगर शामिल हैं। इसी तरह जो मुख्तलिफ नशिस्तें हैं खवातीन की, उनके नामों पर मुशावरत जो है मुकम्मल कर ली गई और फैसला नवाज शरीफ और मरियम खुद करेंगे और वज़ीर आज़म। ठीक है उस्मान, बहुत शुक्रिया आपका। खालिद मकबूल शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हैं। उनका इलाज सिर्फ वफाकी वज़ीर सेहत के पास है। MQM की खुद साख्ता और नाम नहाद क़यादत अवाम की मुंतखब करता है। सिंध के वज़ीर बल्दियात नासिर शाह का MQM रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर सख्त रद्द-ए-अमल। कहा, मुत्तहिदा कराची की अवाम तिजारत, अमन और खुशहाली को यरगमाल बनाने की बात कर रही है। फारूक सत्तार मौजूदा मुत्तहिदा के 12वें खिलाड़ी हैं जो अब मुत्तहिद नहीं रही। सिंध तकसीम नहीं होगा, मुत्तहिदा को तकसीम होता देख रहा हूँ। नासिर शाह ने दावा किया कि मुत्तहिदा से मीम और खे अलग हो जाएंगे, बाकी फे फीते की तरह घूमता रहेगा। खालिद मकबूल और दीगर को समझ लेना चाहिए, कराची के अवाम पीपल्स पार्टी के साथ हैं। अब आपको बताएं कि सूबा हज़ारा तहरीक की मरकजी क़यादत का अब्दुल अलीम खान के सूबा हज़ारा की हिमायत में बयान का खैर मकदम। विफाकी वज़ीर और चेयरमैन सूबा हज़ारा तहरीक सरदार मोहम्मद यूसुफ ने कहा कि अब्दुल अलीम खान ने सूबा हज़ारा के क़याम की हिमायत करके हमारे दिल जीत लिए हैं। हज़ारा सूबे के क़याम की हिमायत पर अब्दुल अलीम खान का शुक्रिया अदा करते हैं। अपने जारी बयान में विफाकी वज़ीर और चेयरमैन सूबा हज़ारा तहरीक सरदार मोहम्मद यूसुफ ने कहा कि अब्दुल अलीम खान की जानदार हिमायत हमारे लिए हौसले का बाइस है। नए सूबों के क़याम से किसी को खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं है। आईनी तौर पर नए सूबे बनने में कोई रुकावट नहीं है। अवाम को हुकूक उनकी दहलीज पर मिल सकते हैं, तो इसमें काम जल्द करना चाहिए। सरदार मोहम्मद यूसुफ ने कहा कि मैं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से सूबा हज़ारा की बात कर चुका हूँ। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा था कि वो जल्द इस हवाले से इजलास बुलाएंगे। वक्त के साथ नए अजला और तहसीलें बनी हैं, नए सूबे भी बनने चाहिए। सरदार मोहम्मद यूसुफ ने कहा कि आइन तो अवाम के हुकूक का तर्जुमान होता है, ना कि रुकावट। मरकजी कोऑर्डिनेटर सूबा हज़ारा तहरीक प्रोफेसर सज्जाद कमर ने भी सूबा हज़ारा की हमायत करते हुए अब्दुल अलीम खान का शुक्रिया अदा किया। उनका कहना था कि अब्दुल अलीम खान की तरह बाकी लीडरशिप को भी आगे आना चाहिए। लोगों के बाहर निकलने और खराबियां पैदा होने से पहले उनका मुतालबा पूरा करें। हज़ारा और बहावलपुर के लोग जानों की कुर्बानी दे चुके हैं। हमारा कल्चर बन चुका है कि जब तक खून खराबा और फसाद ना हो, हम इस बात पर तवज्जो नहीं देते। प्रोफेसर सज्जाद कमर के मुताबिक छोटे सूबे पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम के ज़ामिन होंगे। कराची में जमात इस्लामी आज पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ गवर्नर हाउस के बाहर धरना देगी। एहतजाज के पेश नज़र गवर्नर हाउस के करीब कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं। हामिदुर रहमान वहां मौजूद हैं, उनसे मजीद जानते हैं। जी हामिद, बताइएगा वहां पर क्या सूरत हाल है? देखिए, जमात इस्लामी की जानिब से मुल्क भर में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है। आज मरकजी जो धरना है जमात इस्लामी का वो गवर्नर हाउस के बाहर दिया जा रहा है और यहाँ पर गवर्नर हाउस आने वाले जो रास्ते हैं इनको कंटेनर लगाकर सील कर दिया गया। अगर आप फवारा चौक की तरफ से जाएँ या मेट्रोपोल की तरफ से गवर्नर हाउस आना चाहें तो दोनों जो रास्ते हैं यहाँ पर कंटेनर लगा दिए गए हैं। पुलिस की भारी नफरी तैनात है, जो डंडा बरदार फोर्स है वो यहाँ पर मौजूद है और पुलिस का ये कहना है कि किसी सूरत मुजाहिरीन को इस तरफ आने नहीं दिया जाएगा और उनको यहाँ धरना नहीं देने दिया जाएगा। जमात इस्लामी का कहना है कि शाम 5 बजे जो जमात इस्लामी के कारकुन हैं वो खिजरा मस्जिद पर जमा होंगे और वहाँ से पैदल मार्च करते हुए गवर्नर हाउस आएंगे और उनका यही कहना है कि वो हर सूरत गवर्नर हाउस पर धरना देंगे। उनका यह कहना है कि पेट्रोलियम की जो कीमतें हैं उनमें कमी की जाए, पेट्रोलियम लीवी जो है उसके खिलाफ जो ये धरना जारी रहेगा। जी ठीक है, अपडेट्स के लिए आपका बहुत शुक्रिया। अभी आपको लिए चलते हैं, इख्तियार वली प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। ये लोग चाहते क्या हैं, इनके मकासद क्या हैं?
کوئی غیرت نام کی کوئی چیز تو ان میں ہے نہیں. جب ہم کہیں کہ یہ کوئی بہادر لوگ ہیں. انڈیا پاکستان پر حملہ کرے تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو ہم کیا کریں, ہم حملہ کر دیں, ہمارے پاس تو ٹینکوں میں ڈالنے کے لیے تیل نہیں ہے. ان کی حکومت ہو تو ان کی حکومت میں نیب کو سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے. ان کی حکومت ہو تو کرپشن جو ہے وہ بھی ایک پیکج ہوتا ہے. ان کی حکومت خدا نہ خواستہ اگر ہو تو یہ پھر وزیر اعظم ہاؤس کا جو سیکنڈ فلور ہے یہ اس کو ڈانس فلور بنا دیں گے, جہاں پر طوائفیں آتی تھی, ناچ گانے کی محفلیں سجتی تھی, جہاں پر شراب اور رقص کی محفلیں ہوا کرتی تھی. جادو اور ٹونے کے الگ سے ایک کارنرز بنے ہوتے تھے. یہ وہ لوگ ہیں جو پاپولسٹ نعرہ لگا کر, جو اس ملک کے متاثرہ طبقے کے ان کی طبیعت, ان کے مزاج, ان کے حالات پر تھرائیو کر کے یہ لوگ لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتے ہیں. ونس اے جینٹلمین سیڈ, ویری بیوٹیفلی سیڈ, کہ آپ کچھ وقت کے لیے کچھ لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں, لیکن آپ ساری عمر کے لیے تمام قوم کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. پاکستانی قوم کو اس بارے میں سوچنا ہوگا. آج 16 اگست ہے, آزادی کا مہینہ ہے. آج ہم سب کو یہ بات, اس پہ ہمیں سوچنا ہوگا کہ یہ لوگ ہیں کون, ان کا ایجنڈا کیا ہے, جو ایک نئے پاکستان, مضبوط اور بہتر اور خوشحال پاکستان کی بات تو کرتے ہیں, لیکن پاکستان کی موٹر ویز کو یہ IMF کے پاس گروی رکھوا کر آتے ہیں. یہ بات تو ایک خوشحال پاکستان کی کرتے تھے, لیکن یہ گوادر پورٹ تو کیا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو بیچ کر آ گئے ہیں. آج ہم اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کہہ نہیں سکتے, صرف اسٹیٹ بینک کہہ سکتے ہیں, کیونکہ وہ انہی انقلابی لوگوں نے جو کہتے تھے کہ ہم انقلاب لے کر آئیں گے, انہوں نے IMF کے پاس گروی رکھوا دیا ہے. خدا نہ خواستہ یہ فوج کے خلاف, ریاست کے خلاف, حکومت کے خلاف, تمام پولیٹیکل پارٹیز کے خلاف اس طرح بیانیاں گڑتے رہیں, اور خدا نہ خواستہ کبھی یہ حکومت میں آئے تو کیا ہوگا؟ ہوگا کیا؟ آپ کے پاس ایٹمی قوت بچ گئی, یہ آپ کا ایٹمی قوت بھی بیچ دیں گے. سڑکیں, موٹر ویز یہ گروی رکھوا چکے ہیں, ایئرپورٹس گروی رکھوا چکے ہیں, اسٹیٹ بینک یہ بیچ چکے ہیں. قومی غیرت کا ان کا حال یہ ہے کہ انڈیا نے کشمیر کا, اس کی جو آئینی دستوری حیثیت تھی اس کو تبدیل کیا, تو بجائے اس کے کہ احتجاج کرتے, بجائے اس کے کہ جنگ لڑتے اور اپنا سیاسی کردار ادا کرتے, سلامتی کونسل میں جاتے, اس پہ بات کرتے, اپنی ڈپلومیسی کرتے, جیسے فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم شہباز شریف نے گزشتہ سال جب انڈیا نے حملہ کیا اور اس طرح سفارتکاری کی. اور آج دنیا میں پاکستان جتنا بہترین کوئی سفارتکار ملک اب ہے ہی نہیں, کوئی قوت ہے ہی نہیں. بہت بڑے بڑے ناموں اور بڑے بڑے سپر پاور سے پاکستان کی جو سفارتکاری ہے اس کا گراف بہت اوپر ہے, بہت, کوئی مقابلہ دور دور تک نہیں ہے. یہ لوگ کیا کہتے تھے, کشمیر, مقبوضہ کشمیر کی جب نریندر مودی نے آئینی دستوری حیثیت تبدیل کر دی تو یہ لوگ کہتے تھے کہ ہر جمعے کو اکٹھے ہو جائے, 1 منٹ کی خاموشی. حج مہنگا, عمرہ مہنگا, کشمیر پر احتجاج نہیں. وزیر اعظم ہاؤس کو قہوہ خانہ بنا دینا, ڈانس کلب بنا دینا, اور حج اور عمرے جو ہے اس کو مہنگا کر دینا. کیا یہ نیا پاکستان تھا؟ کیا یہ نیا پختونخوا تھا؟ کیا یہ انقلاب ہے؟ کیا یہ مدینہ کی ریاست ہے؟ نہیں میرے عزیز ہم وطنوں, بالکل بھی نہیں. 14 اگست کے دن پر جو لوگ احتجاج کرتے ہیں, مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. ان کو اس سبز ہلالی پرچم سے
کوئی سروکار نہیں ہے. اس کو پاکستان کی سلامتی سے، اس کی امن سے، اس کی خوشحالی سے اور آپ کی تکلیفات سے کوئی سروکار نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی ایک بوٹی کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے ذاتی مفاد کے لیے. کوئی منشیات سمگل کر رہا ہے، کوئی اس کا مافیا ہے، کوئی جنگلات کاٹ رہا ہے، کوئی اسپتال بیچ رہا ہے، تعلیمی ادارے، یونیورسٹیاں 18 بند ہو چکی ہیں. کرپشن ان کے لیے ایک عام سی بات ہے، پیسے بنانا ایک معمولی سی بات ہے. کرپٹ ہونا مالی طور پر، اخلاقی طور پر یہ معمولی باتیں ہیں. ایسے لوگ کیا ہمیں بیوقوف بنا سکتے ہیں؟ کیا یہ میرے ہم وطنوں کو، کیا میرے عظیم پاکستانیوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں؟ نو وے، کبھی بھی نہیں بنا سکتے. یہ جتنا کھیل سکتے تھے یہ کھیل چکے، مزید ان کو کھیلنے نہیں دیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز جو یہ ان کا وتیرہ بن چکا ہے کہ جی ایچ کیو پر حملہ کریں گے، کہتے ہیں اس کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں ہے. یہ لوگ کل پچھلے ہفتے ایک بندے نے مال روڈ پر سیکیورٹی فورسز کی گاڑی پر حملہ کر دیا، کہتے ہیں یہ ہمارا کارکن نہیں ہے. کتنے ثبوت چاہیے آپ کو؟ پوری سوشل میڈیا اس سے بھری پڑی ہے. آج یہ بولیں گے کہ جس بندے نے یہ بیان دیا علامہ اقبال کے خلاف، میں سمجھتا ہوں آج علامہ اقبال کی روح تڑپ رہی ہوگی، اس کو تکلیف بھی ہوگی، ان کو بھی تکلیف ہوگی اور قائد اعظم کی روح کو بھی تکلیف ہوگی. جو لوگ میرے قائد کو، جو لوگ میرے اقبال کو، ان کی روح کو تڑپاتے ہیں، وہ لوگ کسی رعایت، کسی محبت اور کسی بھی لینینسی کے وہ مستحق نہیں ہے. ریاست کو ان کے خلاف ایکشن لینا ہوگا. یہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے بلکہ سیاسی جماعت کا لبادہ اوڑھ کر یہ پاکستان میں ڈی سٹیبلائزیشن چاہتے ہیں. یہ پاکستان کو ہر طرح سے، ہر نظام، ہر سو یہ باندھنا چاہتے ہیں. آئی ایم ایف کو خط یہ لکھتے ہیں، ڈیفالٹ کی طرف یہ جاتے ہیں. آپ کے ملک میں پیٹرول مہنگا ہوتا ہے، یہ لوگ خوش ہوتے ہیں. پیٹرول سستا ہوتا ہے، یہ لوگ، ان کو موت آتی ہے. انڈیا حملہ کرتا ہے، یہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے ہیں. آپ انڈیا کو شکست دیتے ہیں، ان کو مرگی کے دورے پڑتے ہیں. یہ پاکستانی ہے. سوال آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں. پاکستانی قوم خود فیصلہ کرے کہ کیا تحریک انصاف، عمران خان، اس کی جماعت، ان کی جتنی یہ سرگرمیاں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، کیا یہ پاکستان کی دو قومی نظریے کے ساتھ، اس کی بنیادی اساس کے ساتھ مماثلت رکھتی ہے؟ کیا یہ لوگ اور پاکستان ایک ساتھ چلنے کے لائق ہیں؟ کیا ان کو پولیٹیکل پارٹی کہا جا سکتا ہے؟ کیا یہ لوگ محب وطن ہیں؟ کیا یہ لوگ سیاسی جماعت ہیں؟ کیا یہ لوگ جمہوریت کے لیے لڑ رہے ہیں؟ یہ کل کی ان کی ساری سول سپریمیسی ختم ہو جائے گی. فوج کی ایک سنتری. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اختیار ولی خان گفتگو کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی دو قومی نظریے کو بھی نہیں مانتی. پی ٹی آئی والے ہر حد کراس کر چکے ہیں.